بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دہشت گردی کا ناسور پوری دنیا میں پھیل رہا ہے۔ انہوں نے حسب روایت الزام تراشی کرتے ہوئے کہا کہ بھارت میں دہشت گردی پاکستان کی جانب سے آتی ہے۔ سشما سوراج نے کہا کہ اقوام متحدہ کا اثر و سوخ کم ہوتا جا رہا ہے، اس لیے اس میں تبدیلیاں کی جانی چاہیے۔ بھارتی وزیر خارجہ نے اقوام متحدہ کی 73ویں جنرل اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ممبئی حملوں کا ماسٹر مائنڈ پاکستان میں آزاد گھوم رہا ہے۔ سشما سوراج نے جھوٹ بولا یہاں بند نہیں کیا، بلکہ ان کا کہنا تھا کہ پاک بھارت وزراء خارجہ کی نیو یارک میں ہونے والی ملاقات پاکستان کی وجہ سے رکی۔ بھارتی وزیر خارجہ نے کہا کہ مذاکرات کا عمل پاکستان کی ہی وجہ سے ممکن نہ ہو سکا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے پاکستان میں نو منتخب حکومت کی مذاکرات کی دعوت قبول کی، لیکن کشمیر کے حالات کے باعث مذاکرات ملتوی کرنا پڑے۔ بھارتی وزیر خارجہ نے الزام تراشی کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے کہا کہ پاکستان سے مذاکرات کے لیے فرار کا الزام بھارت پر عائد کرنا درست نہیں، اور بھارت کے خلاف پروپیگنڈا کرنا پاکستان کی عادت ہے۔ سشما سوراج نے کہا کہ پاکستانی حکومت دہشت گردوں کی یاد میں ڈاک ٹکٹ جاری کرتی ہے۔ اقوام متحدہ کے متعلق ان کا کہنا تھا کہ اقوام متحدہ کا اثر و سوخ کم ہوتا جا رہا ہے، اس لیے اس میں تبدیلیاں کی جانی چاہیے۔